मैं कॉरिडोर से गुजर रही थी और संभलते हुए कदम उठा रही थी। मोहतात निगाहों से इधर उधर भी देख रही थी, कहीं कोई उसे देख तो नहीं रहा, कहीं कोई उसकी तरफ मुतवज्जे ना हो। ऐसा तो नहीं कि उस पर किसी को शक हो जाए। पिछले 6 माह से मैं ये घिनौना काम कर रही थी और मुझे हमेशा ही इस काम में कामयाबी हासिल हुई थी। ऐसा नहीं था कि मैं ये काम अपने दिल की रजामंदी से कर रही थी, बल्कि मेरी मजबूरी थी, और मजबूरी की वजह से मैं ये कभी फेल सरअंजाम देने पर मजबूर थी। अगर ये सब ना करती तो मेरी माँ की ज़िंदगी खतरे में पड़ जाती। माँ के अलावा दुनिया में कोई रिश्ता नहीं था। अगर मेरी माँ को कुछ हो जाता तो फिर मेरे पास ज़िंदा रहने का क्या जवाब बनता था। उसकी ज़िंदगी को बचाने के लिए ही तो मैं इस काम को करने पर मजबूर हो गई थी, जिसको करने से मेरा अपना ज़मीर भी मुझे कचूके लगाता। और हर बार मैं खून के आंसू रोते हुए ये सोचकर खुद को तसल्ली दे लेती कि ये आखिरी बार है, आज के बाद मैं ऐसा कोई काम नहीं करूँगी। आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए मैं उस कमरे में गई थी जिस कमरे की निशानदेही मुझे शाकिर बाबा ने की थी। कमरे के दरवाजे पर मैंने हल्का सा दबाव डाला तो वो औरत बेखबर सो रही थी। उसके साथ आने वाली औरत भी एक तरफ लुढ़की हुई थी और वो बच्चा बेबी कार्ट में लेटा हुआ खेल रहा था, न जाने किसके साथ बातें कर रहा था। मैं जब उसके पास आई तो उसने अपनी आंखें मेरी तरफ कर ली और मुझे मुस्कुराते हुए देखने लगा। उसकी आंखों में अजीब सी चमक थी, एक मखनातीसी कैफियत मुझे महसूस होने लगी थी। ऐसा लगने लगा जैसे उस बच्चे के साथ मेरा करीबी रिश्ता था और वो मुझे अपनी जानिब खींचता हुआ महसूस हो रहा था। मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि मैं उस बच्चे को शाकिर बाबा के हवाले करूं और उसको उसकी माँ से दूर करूं। मुझे ये सोच भी कचूके लगाती थी कि मैं अपनी माँ को बचाने के लिए ये सब कर रही थी और दूसरों की माँओं को दुख में मुब्तला कर रही थी। ये भी तो माँ थी जिससे मैं उसका बच्चा छीनने जा रही थी, और इससे पहले भी कितने ही माँओं के बच्चे मैंने उनसे छीने थे, मगर कभी दिल की ये कैफियत नहीं हुई थी जो अब हो रही थी। मैंने उस बच्चे को उठाया और अपने सीने के साथ लगाया। मेरे वजूद में जैसे ठंडक से उतर गई थी। इससे पहले कि ये बच्चा शोर मचाता रोता, उसकी आवाज़ सुनकर उसकी माँ और साथ आई हुई औरत की आंख खुल जाती। मैं फ़ौरन कमरे से बाहर निकली। जैसे ही मैं कमरे से बाहर निकली मुझे अपने पीछे भागते हुए कदमों की आवाज़ सुनाई देने लगी। मैं बुरी तरह से घबरा गई। अब जब पीछे पलटकर देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था, मगर कदमों की आवाज़ बदस्तूर आ रही थी। मैं डर गई कि ये सब क्या हो रहा है। यहाँ पे कोई नज़र भी नहीं आ रहा, मगर चलने की आवाज़ साफ महसूस हो रही है। मैंने इस बात को अपना वहम करार दिया और भागते हुए अस्पताल से बाहर निकल आई थी। अब मैं कच्ची ज़मीन पर चल रही थी। मेरा रुख अस्पताल की मुखालिफ सिमत में। यहाँ पर घना जंगल था और जंगल से गुजर कर ही मैंने अपनी मंजिल पर जाना था। चलते चलते मेरे पाँव शल होने लगे थे। मैंने 1-2 बार सोचा कि ज़मीन पर बैठकर सांस ले सकूं और फिर दोबारा अपना सफ़र शुरू कर सकूं, मगर मुझे मंजिल पर पहुंचने की जल्दी थी। जब तक मैं उस बच्चे को शाकिर बाबा तक ना पहुंचा देती तब तक मैं किसी जगह पर बैठ नहीं सकती थी, क्योंकि ऐसा करना खतरे से खाली नहीं था। अगर कोई बच्चे को ढूंढता हुआ यहाँ आ निकलता और मुझे पकड़ लेता तो तब मैं क्या करती। मगर ना जाने क्यों आज मुझे ज़्यादा बोझ महसूस हो रहा था। आज ज़रूरत से ज़्यादा ही मैं थक गई थी, और अब जब मेरी टांगों ने मज़ीद चलने से इनकार कर दिया तो मैं ज़मीन पर बैठती चली गई। और फिर बच्चे को जब मैंने अपने चेहरे के सामने किया तो वो भी मुझे मुस्कुराती हुई निगाहों से देख रहा था। मैंने एक पल उसकी आंखों में देखा और मुझे ऐसा लगने लगा जैसे दुनिया में उस बच्चे की खूबसूरत आंखों से ज़्यादा और कोई चीज़ भी हसीन नहीं। मेरे दिल में ये ख्याल पैदा हो गया कि क्यों ना मैं उस बच्चे को अपने घर ले जाऊं और अपने पास रख लूं, क्योंकि उसे अगर मैं शाकिर बाबा के हवाले करती तो ना जाने वो उसके साथ क्या करता। इससे पहले भी जितने बच्चे मैंने शाकिर बाबा के हवाले किए थे, मैं नहीं जानती थी कि उन बच्चों के साथ क्या सलूक किया था, वो बच्चे ज़िंदा भी थे या नहीं, और उसको वापस ले जाना भी खतरे से खाली नहीं था। अगर कोई मुझे अब दोबारा अस्पताल में दाखिल होते देख लेता और मेरे हाथ में उस बच्चे को देख लेता तो मेरी ज़ात मशकूक बन सकती थी, क्योंकि
اس سے پہلے بھی جتنے بچے غائب ہوئے تھے وہ سب میں نے ہی کیے تھے، مگر اب تک میں کسی سے بھی پکڑی نہیں گئی اور نہ ہی کسی کا مجھ پر شک کیا تھا۔ میں نے سوچا کہ میں اسے گھر لے جاتی ہوں اور شاکر بابا سے کوئی بہانہ کر دیتی ہوں۔ فوراً سے اپنی جگہ سے اٹھی اور بھاگنے والے انداز میں یہیں سے شارٹ کٹ لے کر اپنے گھر کی طرف چلی گئی۔ میرا گھر ایک شہر کے آخر میں تھا اور آس پاس کے سب لوگ اس وقت سو رہے تھے۔ اس وقت مجھے گھر میں جاتا ہوا کسی نے بھی نہیں دیکھا تھا۔ گھر میں جا کر میں نے اس بچے کو کمبل میں لپٹایا۔ جیسے ہی وہ بستر پر لیٹا تو اس کے ساتھ ہی اس نے آنکھیں موند لی اور وہ سکون سے سو گیا تھا۔ اس کے ماتھے پر پیار کر کے میں وہاں سے پلٹ آئی۔ شاکر بابا کو میں نے کہہ دیا کہ میں اس بچے کو نہیں لے کر آئی تو شاکر بابا کا چہرہ غصے سے سرخ پڑ گیا۔ وہ کہنے لگے کہ یہ بچہ تو اس کام کے لیے بہت ضروری تھا، تم نے یہ کیا حماقت کی ہے؟ اس بچے کو تم نے ہاتھ سے کیسے نکال دیا؟ اب میں شاکر بابا کو کہنے لگی کہ اس کی ماں اور ساتھ آئی ہوئی عورت جو کنی تھی وہ ایک پل کے لیے بھی نہیں سوئی، تو ان کے جاگتے ہوئے بچے کو اٹھا کر کیسے لا سکتی تھی؟ اگر میں کسی بہانے سے باہر لے کر آتی اور وہاں سے غائب کر دیتی تو بعد میں وہ مجھ سے ہی سوال جواب کرتی کہ بچہ تمہارے پاس تھا اور تم نے ہی اسے غائب کیا۔ ایسے میری حالت مشکوک ہو سکتی تھی اور پھر پولیس بھی آپ تک پہنچ سکتی تھی۔ اسی وجہ سے میں نے سوچا کہ میں اس کے سونے کا انتظار کر لیتی ہوں اور جب تک مناسب وقت نہیں ملتا تب تک میں اس بچے کو اٹھا کر نہیں لا سکتی۔ شاکر بابا کچھ دیر سوچنے لگے، پھر کہنے لگے اگر تم اس بچے کو لا دو تو تمہاری سب سے جان خلاصی ہو سکتی ہے۔ میں تمہاری ماں کو بھی رہا کر دوں گا اور پھر تم جہاں چاہے چلی جانا۔ تم نئے سرے سے اپنی زندگی کا آغاز کر سکتی ہو، مگر اگر تم اس بچے کو لے کر نہیں آئی تو پھر اس کے بدلے تمہیں مزید 10 بچوں کو لانا ہوگا۔ شاکر بابا کی بات سن کر میرا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا، کیونکہ انہوں نے مجھے صاف کہا تھا کہ اس بچے کے بعد وہ ماں کو میرے حوالے کر دیں گے اور کبھی بھی ہم لوگوں کو وہ دوبارہ تنگ نہیں کریں گے، مگر اب وہ اپنی بات سے صاف مکر رہے تھے۔ مجھے غصہ آ گیا۔ میں نے انہیں وعدہ خلافی یاد دلائی تو وہ کہنے لگا کہ اس بچے میں طاقت عام بچوں سے زیادہ تھی، تبھی میں کہہ رہا تھا کہ اگر یہ بچہ حاصل ہو گیا تو میرے بھی وارے نیارے ہو جائیں گے اور تمہاری بھی جان چھوٹ جائے گی، مگر تم خود اس کام میں ناکام ہوئی ہو، میری کیا غلطی؟ اس کی بات سن کر میں چونک گئی تھی۔ بھلا اس بچے میں ایسی کیا خاص بات تھی؟ یہ بھی تو ان بچوں جیسا عام بچہ تھا جن کو میں وہاں پر لے جاتی تھی، تو کیا اس میں بھی میری طرح روحانی طاقتیں تھی؟ یہی بات میں نے شاکر بابا سے پوچھی تو وہ ہنس پڑا اور کہنے لگا تم اس بات کو نہیں سمجھو گی احمق لڑکی، ابھی جاؤ یہاں سے اور جتنی جلدی میرا کام کر دو گی اتنی جلدی تمہاری زندگی بھی آسان ہو جائے گی۔ میں بجھے دل کے ساتھ وہاں سے نکل کر آگے آ گئی تھی۔ میں شاکر بابا سے سختی سے بات بھی نہیں کر سکتی تھی اور نہ ہی اسے زور زبردستی کر سکتی تھی، کیونکہ میری ماں اس کی قید میں تھی اور میں نہیں جانتی تھی کہ اس نے میری ماں کو کہاں چھپایا تھا۔ اور اب میں پولیس کی مدد بھی نہیں لے سکتی تھی، کیونکہ اب میں خود بھی اس گناہ کی دنیا میں دھس چکی تھی۔ بہت سے بچوں کو میں نے اغوا کر لیا تھا، مگر حیرت کی بات یہ تھی کہ میں نے کسی بھی نیوز چینل پر ان بچوں کے بارے میں خبر نہیں سنی تھی اور نہ ہی کبھی کسی شخص کے منہ سے اس چیز کا ذکر سنا تھا، جبکہ مختلف نیوز چینل پر ٹی وی پر اکثر ملک میں ہونے والے واقعات کو بیان کیا جاتا، مگر یہ واقعات بھی معمولی واقعات نہیں تھے۔ ایک ہی ہسپتال سے یک کے بعد دیگرے کتنے بچے غائب ہو گئے تھے اور ابھی تک نہ تو کسی نیوز چینل نے اس کا نوٹس لیا تھا اور نہ ہی حکومت نے۔ تو کیا ان لوگوں کو اپنے بچوں سے پیار نہیں تھا، یا وہ سب غریب تھے یا کسی سے ڈر گئے تھے جو سامنے آ کر اپنے ساتھ بیتی ہوئی ظلم کی داستانیں نہیں سنا رہے تھے؟ میں اس بارے میں جتنا سوچتی جا رہی تھی اتنا الجھتی جا رہی تھی۔ خیر آئی تو ابھی تک وہ بچہ سویا ہوا تھا۔ میں نے اس کا نام شامیر رکھ دیا۔ چند دن میں ہی شامیر مجھے بہت پیارا ہو گیا۔ ایسا لگنے لگا جیسے میرے لیے شامیر سے بڑھ کر دنیا میں کچھ بھی اہم نہیں۔ میں اس کا بہت زیادہ خیال رکھتی، جتنی دیر بھی میں گھر میں ہوتی تو اسے گود میں اٹھائے رکھتی، اس سے پیار کرتی۔ ڈیوٹی سے واپس آنے کے بعد شامیر کے پاس ہر وقت رہتی۔ اس دن میں شامیر سے پیار کر رہی تھی
जब ये दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक हुई। काफ़ी सारे दिन गुजर गए थे। अभी तक शाकिर बाबा की तरफ से मुझे कोई पैगाम नहीं मिला था कि मैं किसी बच्चे को उठाकर उनकी तरफ लेकर आऊं। मगर अब जब दरवाजे पर मैंने दस्तक की आवाज़ सुनी तो मैं घबरा गई थी। बाहर इस वक्त कौन आ गया? क्योंकि अगर मोहल्ले या ख़ानदान का कोई शख्स आता तो रात के उस पहर घर में क्यों आता? मैं ये सोचकर घबरा गई थी कि अगर बाहर शाकिर बाबा का कोई आदमी हुआ और अगर वो घर के अंदर आ गया, उसने बच्चे को देख लिया, तो मैं उस बच्चे के बारे में क्या जवाब दूंगी? मैंने उसे कंबल में लपेट दिया और फिर धड़कते दिल के साथ जब दरवाज़ा खोला तो मेरे पाँव के नीचे से ज़मीन निकल गई। सामने शाकिर बाबा खड़े थे और चेहरे पर अजीब सी मुस्कान लिए वो मुझे देख रहे थे। उन्हें देखकर मेरे चेहरे का रंग बदल गया। मैं खौफ से पीली पड़ गई थी। वो मुझे देखकर कहने लगे, क्या बात है, तुम इतनी घबरा क्यों गई हो? क्या पहली बार मुझे देख रही हो? अंदर आने नहीं दोगी? मैंने रास्ता छोड़ दिया था। अब मेरा दिल बुरी तरह से धड़क रहा था। अगर शाकिर बाबा उसी कमरे में चले गए और अगर शामिर को देख लिया तो वो शामिर को मुझसे छीन लेंगे और इस धोखाधड़ी पर वो मुझे सख्त सज़ा भी देंगे। मैं दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि वो उस कमरे में ना जाए, मगर शायद ये कबूलियत का वक्त नहीं था। शाकिर बाबा ने जो मुझे यूं गुमसुम देखा तो वो चौंक गए थे। फिर कहने लगे, क्या बात है, क्यों तुम इतना घबरा गई हो? ऐसा क्या है जो तुम मुझसे छुपा रही हो और तुम्हें ये डर है कि मैं देख लूं? वो मुझे मशकूक नज़रों से घूरते हुए बोले। तो मैंने हकलाते हुए कहा कि मैंने आपसे भला क्या छुपाना है, मगर मेरी हालत उन्हें बता रही थी कि कुछ न कुछ तो गड़बड़ ज़रूर है, मैं जो उनसे कोई बात छुपा रही हूँ। ये सोचकर वो घर के अंदर चले गए और एक एक करके तमाम कमरे भी देखने लगे। मेरी हथेलियां पसीने से भीगने लगी थी। मैं उन्हें कहने लगी कि आप बैठिए, मैं आपके लिए चाय बना कर लाती हूँ, मगर वो जैसे कुछ सुन ही नहीं रहे थे। और फिर जब वो शामिर वाले कमरे में दाखिल हुए तो मैंने खौफ से अपनी आंखें मैच ली थी। मुझे दिल ही दिल में डर लग रहा था कि जब शाकिर बाबा वहाँ पर शामिर को देखेंगे तो वो क्या करेंगे। काफ़ी देर तक मैं उसी कैफियत में रही। मुझे कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी तो मैं डरते डरते कमरे में दाखिल हुई। देखा तो शाकिर बाबा सामने कुर्सी पर बैठे थे। वो पुरसोच निगाहों से कमरे में इधर उधर देख रहे थे, जबकि बेड पर शामिर मौजूद नहीं था और बेड की चादर भी बिल्कुल साफ सुथरी थी। उस पर ना तो सलवट थी और ना ही किसी बच्चे के वहाँ पर मौजूदगी के इम्कानात थे, जबकि शामिर का सामान भी बेड पर बिखरा पड़ा था। मगर उस वक्त वहाँ पर कोई भी चीज़ नज़र नहीं आ रही थी। मैं हैरत से मुंह खोले ये सब कुछ देख रही थी और शाकिर बाबा मुझसे कहने लगे, क्या बात है, आज तुम इतनी बदली बदली क्यों लग रही हो? मैंने उन्हें बमुश्किल टाला और उनके लिए चाय बना कर लाई तो अभी तक मेरे हवास बेदार नहीं हुए थे। मैं सोच सोच कर पागल हो रही थी कि ये सब क्या था। शामिर अचानक से कहाँ गायब हो गया था? कहीं शाकिर बाबा ने उसे गायब तो नहीं किया था? और अगर ऐसा था तो उन्होंने मुझसे इस बारे में सवाल क्यों नहीं किया? अभी हो सकता है वो मुझसे मज़ीद बच्चों को अगवा करवाना चाहते हो, इसीलिए वो ये बात मुझे ना बताना चाहते हो। इसी तरह से वो मुझसे अपना मज़ीद काम निकलवा सकते थे। सोच सोच कर मेरे सर में दर्द होने लगा, मगर कोई सिरा हाथ नहीं आ रहा था। चाय पीने के बाद शाकिर बाबा कहने लगे, मैं तुमसे ये कहने के लिए आया था कि फ़िलहाल के लिए ये सरगर्मी पहले की निस्बत तेज़ कर दो। जितनी जल्दी तुम 10 बच्चों का इंतज़ाम करोगी, उन्हें मेरे पास लेकर आओगी, उतनी जल्दी तुम्हारी मुझसे जान छूट जाएगी और तुम अपनी माँ को लेकर जहाँ मर्जी चली जाना। इस चीज़ के लिए तुम्हें जितना पैसा दरकार होगा मैं पैसा तुम्हें दूंगा, मगर तुम मेरा ये काम जल्दी से पूरा कर दो, क्योंकि हालात पहले की निस्बत सख्त हो गए हैं और मैं चाहता हूँ कि ये काम जल्द से जल्द हो जाए। उनकी बात सुनकर मेरी ज़ुबान पर वही सवाल आ गया जो हमेशा मेरे जहन में गर्दिश करता था, मगर उनकी खफगी का ख्याल करके मैंने कभी उनसे पूछा नहीं था कि आखिर वो उन बच्चों को क्या करते थे और उन्हें इतने बच्चों की क्या ज़रूरत थी। क्या वो बच्चों को आगे बेचकर पैसा कमाते थे? ये ख्याल ही मेरे लिए सुहाने रूह था। शाकिर बाबा पुरस्रार अंदाज में मुस्कुराए और कहने लगे
کہ میں تم سے وعدہ کرتا ہوں تمہیں ضرور بتاؤں گا کہ میں ان بچوں کا کیا کرتا ہوں، مگر ابھی میں تمہیں کچھ نہیں بتا سکتا۔ یہ سب کچھ بتانا قبل از وقت ہوگا، مگر تمہیں میں یاد دہانی کروانا چاہتا ہوں کہ جتنی جلدی یہ سب کام مکمل کر دو گی اتنی ہی جلد تمہارے حق میں بہتر ہوگا۔ یہ کہہ کر وہ وہاں سے چلے گئے تھے۔ ان کے جانے کے بعد میں نے گہری سانس لی، پھر میں شامیر کو پاگلوں کی طرح گھر میں ڈھونڈتی رہ گئی کہ وہ کہاں چلا گیا تھا۔ تبھی مجھے اسٹور سے کسی بچے کے بولنے کی آواز سنائی دینے لگی۔ اب جب میں اسٹور روم میں گئی تو یہ دیکھ کر میں ہکا بکا رہ گئی کہ وہاں پر شامیر کھیل رہا تھا۔ اسے اٹھا کر میں نے اپنے ساتھ لپٹایا اور اسے چومنے لگی، بے ساختہ اسے پیار کرنے لگی۔ تبھی ایک خیال بجلی کی مانند میرے ذہن میں لپکا کہ شامیر تو اس کمرے میں تھا، یہ اچانک اسٹور روم میں کیسے آیا؟ میں نے شامیر کا چہرہ اپنے سامنے کیا تو وہ کھل کر مسکرا رہا تھا، آنکھوں کی چمک بہت تیز تھی۔ میں نے شامیر کو خود کے ساتھ بھینچ لیا اور اسے کہنے لگی، شکر ہے شاکر بابا نے تمہیں نہیں دیکھا، ورنہ وہ تمہیں مجھ سے چھین لیتا۔ مگر سب سے حیران میں تھی کہ گھر میں میرے علاوہ کوئی بھی نہیں تھا، تو شامیر کو وہاں سے اٹھا کر اس کمرے میں کون لایا تھا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ سامان بھی وہاں سے کیسے غائب ہوا تھا؟ یہ عجیب گورکھ دھندا تھا جو مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا، مگر میں اس بات پر بھی خوش تھی کہ شامیر بچ گیا تھا۔ میں اسے اٹھا کر کمرے میں لے آئی، پھر پوری رات اس بارے میں الجھتی رہی، مگر کسی بات کا کوئی سرا میرے ہاتھ نہیں آ رہا تھا۔ آج سے کچھ سال پہلے تک تو میری زندگی پرسکون انداز میں گزر رہی تھی۔ بچپن سے مجھے عجیب و غریب چیزیں نظر آتی۔ میں جب چھوٹی سی تھی تو تب ہم لوگ دادا دادی کے آبائی گھر میں رہتے تھے۔ دادا دادی کا عملیات سے گہرا تعلق تھا، وہ روحانیات سے بھی شغف رکھتے تھے۔ سب کا کہنا تھا کہ دادا ابو ایک کامل ہے اور اکثر ان کے پاس جنات بھی آتے جاتے رہتے، مگر کوئی بھی انہیں اپنی آنکھ سے نہیں دیکھ سکتا تھا، اور نہ ہی کبھی دادا ابو اس بات کو پسند کرتے تھے کہ کوئی ان کے کمرے میں بلا ضرورت جائے۔ دادا ابو نے اپنی حویلی کے پچھلی طرف ایک کمرہ بنوایا تھا جہاں پر وہ سارا دن اور رات گئے تک بیٹھتے رہتے۔ ان کے ملاقاتی بھی اکثر اسی کمرے میں آتے تھے۔ وہ اکثر لوگوں کے مسئلے مسائل بھی سنتے اور انہیں حل بھی کرتے تھے۔ کئی بار جنات کے مریض بھی وہاں پر آتے۔ دادا مجھ سے بہت پیار کرتے تھے۔ میں جب بھی دادا کے کمرے میں جاتی تو وہاں پر بہت سارے لوگ مجھے نظر آتے، جن میں چھوٹے بچے بھی ہوتے، اکثر عورتیں بھی اور مرد بھی، جو مجھے نت نئے تحفے دیتے اور میرے لیے بہت ساری کھانے پینے کی چیزیں بھی لاتے۔ جو ٹافیاں اور چاکلیٹس وہ مجھے لا کر دیتے، ویسی چاکلیٹس میری امی ابو نے بھی کبھی مجھے لا کر نہیں دی تھی۔ یہی وجہ تھی کہ وہ لوگ مجھے زیادہ اچھے لگتے اور میں دادا ابو کے کمرے میں زیادہ وقت گزارتی۔ جو میں بڑی ہوتی گئی تو مجھے احساس ہوا کہ وہ لوگ صرف مجھے اور دادا ابو کو ہی نظر آتے۔ گھر کا کوئی بھی فرد انہیں دیکھنے سے قاصر تھا۔ کئی بار ان کی موجودگی میں دادی کمرے میں آ جاتی اور مجھے اٹھا کر باہر لے جاتی۔ جب میں کسی سے بات کرتی تو دادی حیران ہو کر مجھے کہتی کہ یہاں پر تو کوئی بھی نہیں ہے، تم کس سے بات کر رہی ہو؟ گھر میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے بچے تھے جن کے ساتھ میں کھاتی رہتی، اور اکثر امی اور دادی کہتی کہ اسے دیکھ کر ہمیں تشویش کا احساس ہوتا ہے، نہ جانے کون سی ایسی مخلوق ہے جو اسے نظر آ رہی ہے، جس کے ساتھ ہی کھیلتی ہے، ایسا نہ ہو کہ کل کو اسے کوئی نقصان پہنچا دے۔ اور دادا ابو ہنستے ہوئے کہتے کہ کوئی اسے نقصان نہیں پہنچائے گا، کیونکہ سب اس کے دوست ہیں اور وہ سب دیکھ سکتی ہے جو ہم لوگ نہیں دیکھ سکتے، وہ یہ سب جان سکتی ہے جو کوئی دوسرا انسان نہیں جان سکتا۔ اکثر مجھے سچے خواب بھی آتے اور کوئی بات ہونے والی ہوتی تو مجھے پہلے سے معلوم ہو جاتی، مگر میں اپنی طاقت سے لا علم تھی۔ جب کہ میرے دادا ابو کا انتقال ہوا تو میں نے کچھ دن پہلے خواب میں دیکھا کہ دادا ابو ہمیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، اور پھر 2 دن کے بعد وہ ہمیشہ کے لیے ہمیں چھوڑ کر چلے گئے۔ اس کے بعد اکثر گھر میں لوگ آتے رہتے جو ان کے کمرے کے باہر بیٹھ کر روتے اور پھر وہاں سے غائب ہو جاتے۔ میں جب امی اور دادی سے اس بارے میں پوچھتی کہ وہ کون لوگ ہیں جو دادا ابو کے کمرے کے باہر رو رہے ہیں، آپ انہیں جا کر چپ کروائیں، مگر امی اور دادی ایک دوسرے کی طرف خاموشی سے دیکھنے لگتی تھی۔ اس دن میں نے ابو کو یہ کہتے سنا کہ ہم لوگ یہ گھر بیچ کر شفٹ ہو رہے ہیں۔ یہ سن کر مجھے عجیب سا احساس ہوا
सारी जिंदगी मेरी उसी घर में गुजरी थी। यहाँ पर मेरे इतने दोस्त थे और यहाँ पर मुझे इतना मज़ा आता। जब अम्मी अब्बू को मैंने सुना कि ये लोग घर बेच कर जा रहे हैं तो मैंने एहतजाज किया कि हमें यहीं रहना है, मगर अम्मी अब्बू ने कह दिया कि अब हम यहाँ पर नहीं रह सकते, तुम्हारे अब्बू ने कारोबार करना है और इसके लिए शहर में रहना ज़रूरी है। दादी भी अब्बू की हमनवा थी। जिस दिन हम लोग ये घर छोड़कर जा रहे थे उस दिन मेरे तमाम दोस्तों की आंखों में आंसू थे और वो सब मुझे अलविदा कर रहे थे। शहर में आने के बाद फिर मेरा नया स्कूल शुरू हो गया और नए दोस्त भी बन गए। अक्सर हवेली के दोस्त यहाँ पर भी आते रहते, मेरे साथ वक्त गुजारते और मेरे साथ खेलते भी रहते। जो जो वक्त बीतता गया मुझ पर कई हकीकतों के दरवाह होते गए थे। दादी भी हमें छोड़कर चली गई थी और अब उस बड़े से घर में अम्मी अब्बू और हम 3 ही नफूस मौजूद थे, या फिर घर के 1-2 मुलाजिम थे। रफ्ता रफ्ता अब्बू के कारोबार में नुकसान होने लगा था। अब्बू सख्त परेशान थे कि इस नुकसान से कैसे निकला जाए, कारोबार को कैसे बढ़ाया जाए। दिन रात वो उसी परेशानी में मुब्तला रहते। उन्हें परेशान देखकर मैं और अम्मी भी बहुत परेशान थे। अब्बू की हमेशा से ख्वाहिश थी कि मुझे मेडिकल फील्ड में जाना है, मुझे डॉक्टर बनना है और एफएससी मैंने अब्बू की ख्वाहिश पर ही की थी। मगर चूंकि अब हालात पहले जैसे नहीं रहे थे, इसलिए मैं डॉक्टर बनने के बजाय नर्स का कोर्स करना शुरू हो गई थी। अम्मी अब्बू को इस बात पर बहुत दुख था कि वो मेरी जहानत और ख्वाहिश के बावजूद भी मुझे डॉक्टर नहीं बना पा रहे। मगर मैंने अम्मी को ये कहकर तसल्ली दी कि इंसान के नसीब में जो होता है उसे मिल जाता है। मुझे अब से कोई शिकवा नहीं है और ना ही मैं अपनी किस्मत से शाकी हूँ। मैं हर हाल में मुतमईन हूँ। एक दिन बाबा को कारोबार में बहुत नुकसान हुआ जिसको उन्होंने दिल पर ले लिया। उन्हें हार्ट अटैक आया और वो हम सब लोगों को छोड़कर इस दुनिया से चले गए। अब मैं और अम्मी इस दुनिया में अकेले रह गए थे। अब कुछ समझ नहीं आता कि क्या करें, कहाँ जाएं। दुनिया में कोई हमारा सगा रिश्ता नहीं था जो उस मुश्किल वक्त में हमारी मदद करता, हमारे सर पर हाथ रखता। अब बाबा का जो भी बचा खुचा कारोबार था वो अम्मी ने बेच दिया। घर में एक छोटी सी करियाने की दुकान डाल ली और बाजार में 2 दुकानें बनाकर उन्हें भी किराए पर दे दिया था। मोहल्ले के लोग घर से सौदा सेल्फ ले जाते और यूं हम माँ बेटी का गुजारा होने लगा था। और अब जब मेरी नर्स की डिग्री मुकम्मल हो गई तब मैं प्रैक्टिस के लिए एक अस्पताल जाने लगी और वहीं पर मुझे नौकरी भी मिल गई थी। 1 साल हो गया था मुझे नौकरी करते हुए। अम्मा मेरी शादी करना चाहती थी, मगर अभी मैंने अम्मी को ये कहकर टाल दिया कि मुझे अभी अपने पैरों पर खड़ा होना है, उसके बाद ही मैं शादी के बारे में सोचूंगी। उस रात मेरी नाइट ड्यूटी थी। मैं अस्पताल से घर वापस आ रही थी जब ही तेज मूसलाधार बारिश होने लगी। मैं अस्पताल से काफ़ी आगे निकल आई थी और यहाँ पर कोई सवारी भी नज़र नहीं आ रही थी। मैं परेशान थी कि घर कैसे जाऊँ। इन्हीं सोचों में गुम थी कि तभी मुझे अपनी तरफ गाड़ी आती दिखाई दी। उसमें एक बुजुर्ग था। वो मुझसे कहने लगा कि आधी रात हो गई है बेटी, बैठो, मैं तुम्हें तुम्हारे घर पहुंचा देता हूँ। तुम्हारे घर वाले परेशान हो रहे होंगे। मगर यूँ किसी अजनबी के साथ में गाड़ी में बैठना मुझे मुनासिब नहीं लगा। मैंने इनकार कर दिया तो वो मेरे दादा अब्बू का नाम लेकर कहने लगा कि मैं जानता हूँ तुम उनकी पोती हो और फिक्र मत करो, मैं हिफाजत से तुम्हें तुम्हारे घर ले जाऊंगा। उसके मुंह से ये बात सुनकर मैं हैरान रह गई। फिर उस गाड़ी में खामोशी से सवार हो गई। गाड़ी में अजीब सी बू फैली थी जो मेरे एहसासात पर नागवार गुजर रही थी। एकदम मेरा जहन बोझल होने लगा था और मैं बेहोश हो गई। मुझे किसी अनहोनी का एहसास हो रहा था। ऐसा लगने लगा जैसे मैं किसी मुसीबत में मुब्तला होने लगी हूँ। और यह एहसास मुझे आज तब से हो रहा था जब से मैं अस्पताल से बाहर निकली थी, मगर मैं उसे अपना वहम समझकर टाल दी थी। अब मुझे बेहोश होने से पहले यही ख्याल गुजरा कि न जाने अपनी अपनी माँ को दोबारा कभी देख सकूंगी या जाने ये मुझे कहाँ पर लेकर जा रहा है। मेरी आँख खुली तो वो एक अजीब सा ठिकाना बना हुआ था। उसकी दीवारें कच्ची मिट्टी की थी और उसके आसपास घास फूस भी थी। यह ज़मीन दोस्त जगह थी। उसके साथ अजीब सी बदबू थी जो मेरी सांसों पर नागवार गुजर रही थी। मैं उठकर बैठ गई। उससे कहने लगी कि तुम कौन हो और मुझे क्यों यहाँ पर लेकर आए हो। वो ज़मीन पर आलती पालती मारे बैठा था।
उसके आगे अंगीठी में आग जल रही थी और न जाने आग में वो क्या फूंक रहा था। मुझे देखकर वो मुस्कुराया और कहने लगा कि होश आ गया तुम्हें, मेरी तवक्को से ज़्यादा जल्दी होश आ गया है। और फिर वो मुझे कहने लगा कि मैं कामिल हूँ, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत है। और फिर उसने मुझे ये बात बताई कि तुमने फ़लाँ अस्पताल में जाना है और वहाँ से बच्चे अगवा करके लाने। जिस अस्पताल मैं तुम्हें भेजूँगा और जिस बच्चे के बारे में मैं बताऊँगा उसी दिन वहाँ पर जाना और उसी बच्चे को लेकर मेरे पास आना। उसकी बात सुनकर मुझे सख्त गुस्सा आया और उससे कहने लगी कि मैं ये घिनौना काम नहीं कर सकती, किसी माँ को उसके बच्चे से अलग नहीं कर सकती। तब वो जोर से हंस पड़ा और कहने लगा कि तुम्हारी माँ मेरे कब्जे में है, अगर तुम माँ की ज़िंदगी चाहती हो तो वैसा करो जैसे मैं कहता हूँ, वह करना, फिर बाद में मुझसे शिकवा मत करना। मैं फूट फूट कर रो पड़ी कि मैं अपनी माँ को किस मुसीबत में मुब्तला कर चुकी थी। अब मेरे पास कोई चारा नहीं था कि मैं उसकी बात मानूं। मैं उसके बारे में कुछ भी नहीं जानती थी कि शाकिर बाबा कौन था और वो ये सब क्यों कर रहा था, मगर मजबूर थी कि अगर मैं उसकी बात ना मानती तो वो मेरी माँ को नुकसान पहुंचा सकता था और मेरे लिए मेरी माँ से बढ़कर दुनिया में कोई भी नहीं था। और अब जब से शामिर मेरे पास आया तो ज़िंदगी में पहली बार मैंने झूठ बोला था। मैं बचपन से लेकर आज तक कभी किसी से मैंने झूठ नहीं बोला था और आज मैंने शाकिर बाबा से झूठ बोला था, और वो भी महज शामिर की वजह से, क्योंकि ये बच्चा मुझे इतना प्यारा हो गया था कि मैं किसी भी सूरत शाकिर बाबा के हवाले नहीं कर सकती थी। मैं नहीं जानती थी कि वो गलीज़ इंसान उसके साथ क्या सलूक करता। अब मैं नहीं चाहती थी कि उसके साथ कुछ भी बुरा हो। आधी रात को मैं सो गई तो एक अजीब से एहसास से मेरी आँख खुली। सोने से पहले शामिर मेरे साथ लिपटा हुआ था, मगर अब जब मेरी आँख खुली तो शामिर मेरे कमरे में कहीं नहीं था। मैं हैरान रह गई कि शामिर कहाँ चला गया। कमरे का दरवाज़ा भी अंदर से बंद था और खिड़की भी बंद थी, मगर इसके बावजूद शामिर यहाँ से गायब हो चुका था। मैं पूरे घर में बोलाई फिर रही थी, मगर शामिर का कहीं नामो निशान नज़र नहीं आ रहा था। सख्त परेशान थी कि क्या करूं, और अब तो मैं बुरी तरह से रोने लगी कि शामिर अचानक से कैसे गायब हो गया। मुझे ये सब कोई पुरस्कार खेल मालूम हो रहा था। तभी दरवाजे पर दस्तक होने लगी। मेरा दिल उछलकर हलक में आ गया। सहरी का वक्त हो रहा था और इस वक्त दरवाजे पर कौन आ गया था? क्या कहीं फिर से शाकिर बाबा या उसका कोई आदमी तो नहीं घर में दाखिल हो गया? मगर उसी पल जो मुझे आवाज़ सुनाई दी उसने मेरे वजूद में जैसे नई जिंदगी की लहर फूंक दी। अब जब मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने मेरी माँ खड़ी थी। उन्हें घर में देखकर मैं उनके साथ लिपट गई और फूट फूट कर रो पड़ी। कितनी देर तक उनसे लिपटे में रोए जा रही थी। फिर मैंने उनसे पूछा कि आप कहाँ चली गई थी? शाकिर बाबा ने आपको कोई नुकसान तो नहीं पहुँचाया? तब वो कहने लगी कि मैं बहुत आराम से रह रही थी, मुझे वहाँ पर किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। एक लड़की मुस्तकिल मेरी खिदमत पर मामूर थी। मैं जब भी वहाँ से निकलने की बात करती तो वो कहती कि आपकी बेटी के ज़िम्मे एक काम है, जब तक वो अपना काम मुकम्मल नहीं कर लेती आप तब तक यहीं पर रहेंगी। मगर मुझे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे वो जगह हमारी दुनिया से मुख्तलिफ थी। वो लोग भी हम जैसे नहीं थे, बल्कि वो कोई जादुई दुनिया थी। और मुझे लगता है कि वहाँ पर रहने वाले भी इंसान नहीं थे, वो जिन्नात थे। मेरी बेटी, तुम ठीक हो? तुम्हें किसी ने कोई नुकसान तो नहीं पहुँचाया? और ऐसा कौन सा काम था जो तुम्हारे ज़िम्मे था? एक सांस में ही मेरी माँ कितनी बातें कर रही थी और उस वक्त उनकी किसी बात का मैं जवाब नहीं दे सकती थी। मगर मुझे इस बात पर हैरानी थी कि शाकिर बाबा ने मेरी माँ को आखिर कैसे छोड़ दिया था। काफ़ी सारे दिन बीत गए। अब फिर मैंने माँ को जब सारी बात बताई तो वो भी हैरान रह गई और कहने लगी कि तुम्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था, तुम्हें बच्चों को उनकी माँ से जुदा नहीं करना चाहिए था। ज़्यादा से ज़्यादा मेरे साथ क्या होता, वो लोग मुझे जान से मार देते, और एक जान को बचाने के लिए तुमने कितनी जानों को खतरे में डाल दिया। माँ की बात सुनकर मैं उन्हें कहने लगी कि मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। इस वजह से मैं शाकिर बाबा के हाथों कठपुतली बन गई थी और फिर काफ़ी सारे दिन बीत गए थे। ना तो शाकिर बाबा मेरे सामने आए और ना ही उनका कोई चेला मेरे सामने आया था। मगर
اب میں بری طرح سے ڈر گئی تھی. میں یہاں پر رہنا نہیں چاہتی تھی. اگر دوبارہ سے شاکر بابا میری ماں کو اغوا کر کے لے جاتا اور دوبارہ سے مجھے بلیک میل کرنے لگتا تو میرے پاس پھر اس کی بات ماننے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا، اور میں کوئی بھی گناہ کا کام نہیں کرنا چاہتی تھی. تبھی ماں کو میں نے منا لیا کہ ہم یہ سب بیچ کر اپنی نئی زندگی شروع کرتے ہیں. ہم یہاں سے چلے جاتے ہیں. پھر دوبارہ سے اپنے آبائی گاؤں آ گئے تھے ہم. بابا نے وہ حویلی اپنے ایک دوست کو بیچ دی تھی اور ہمیں اسی حویلی کے سامنے ایک گھر مل رہا تھا. ہم دونوں ماں بیٹی وہاں پر آ کر شفٹ ہو گئے. کچھ دن بعد ہی سامنے حویلی میں رہنے والی ایک عورت اماں کے پاس آئی اور جانے ان کے ساتھ کیا خسر پھسر کرنے لگی کہ اس کے جانے کے بعد اماں کے لب مسکرا رہے تھے. میں اماں کے پاس آئی. انہیں کہنے لگی کہ کیا بات ہے، آپ کس بات پر اتنا مسکرا رہی ہیں؟ جب سے بابا گئے ہیں تب سے میں پہلی بار آپ کو یوں خوش دیکھ رہی ہوں. اماں کہنے لگی کہ بات خوشی کی ہے، یہ تمہیں اپنی بہو بنانا چاہتی ہے. اس سے بھی زیادہ خوشی کی بات یہ ہے کہ تم رخصت ہو کر اسی حویلی میں جا رہی ہو جہاں پر تم نے اپنا سارا بچپن گزارا تھا، اور اس جگہ سے تمہیں بہت محبت تھی. مگر میں اتنی جلدی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی. میں اپنے پیروں پر کھڑا ہونا چاہتی تھی. مگر اماں بار بار اصرار کرنے لگی. وہ کہنے لگی کہ میری زندگی کا کوئی پتہ نہیں، اور میں چاہتی ہوں کہ میں اپنے ہوش و حواس میں تمہیں اپنے گھر کا کر دوں. میں تمہیں خوش دیکھنا چاہتی ہوں. اور پھر میں اماں کی بات پر ہار مان گئی تھی. پھر رخصت ہو کر اس حویلی میں دوبارہ سے آ گئی تھی. حویلی میں میری ساس اور شوہر کے علاوہ گھر کے ملازم تھے. میرے شوہر نے مجھے نوکری کرنے پر بھی کوئی پابندی نہیں لگائی، بلکہ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں گاؤں میں ہی تمہیں ایک کلینک بنوا دیتا ہوں جس میں ڈاکٹر بھی ہوگی اور تم وہاں پر اپنا بھی شوق پورا کر لینا. اس طرح سے انسانیت کی خدمت بھی کرتی رہو گی. ان کی بات سن کر میں خوشی سے کھل اٹھی. پھر انہوں نے اپنا کہا سچ کر دکھایا. گاؤں میں انہوں نے کلینک کھول دیا تھا. اب وہاں پر ایک ڈاکٹر بھی بٹھا دی گئی تھی جو کہ لوگوں کا مفت علاج کرتی، اور مجھے بھی اسے کافی کچھ سیکھنے کو مل رہا تھا. اس دن اتوار تھا اور اتوار کو عموماً کلینک ہم لوگوں کو بند ہی رکھنا پڑتا تھا. اس دن میں حویلی میں اکیلی تھی. میرے شوہر اپنے کاروبار میں مصروف تھے اور میری ساس خاندان میں کسی فوتگی پر گئی تھی. اسی لیے میں چلتے چلتے حویلی میں پچھلی طرف آ گئی جہاں پر میرے دادا ابو کا کمرہ تھا، اور اکثر وہاں پر لوگوں کو میں نے آتے جاتے اور دادا ابو کے بعد روتے ہوئے دیکھا تھا. اب جب میں وہاں پر آئی تو میں نے آج بھی کافی لوگوں کو دیکھا. میں حیران رہ گئی کہ یہ کون لوگ ہیں اور یہاں پر اس طرح سے کیوں بیٹھے ہیں. اب جب میں ان کے پاس آئی تو انہوں نے بھی سر اٹھا کر میری طرف دیکھا. ان کی آنکھوں میں میرے لیے شناسائی تھی. میں نے بھی انہیں پل بھر میں پہچان لیا کہ ان سب لوگوں کو میں بہت اچھے سے جانتی ہوں، کیونکہ بچپن میں وہ لوگ مجھے اٹھاتے رہے تھے، مجھ سے پیار کرتے رہے تھے، میرے ساتھ کھیلتے رہے تھے. انہیں دیکھ کر مجھے اپنائیت کا احساس ہو رہا تھا. میں بھی ان کے ساتھ بیٹھ کر ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگی. تب مجھ پر انکشاف ہوا کہ وہ میری طرح عام انسان نہیں تھے بلکہ وہ جنات تھے. یہ بات جان کر میرا منہ حیرت سے کھلے کا کھلا رہ گیا تھا، اور وہ میرے چہرے پر چھائی حیرانگی دیکھ کر مسکرا دیے. کہنے لگے کہ بچپن سے ہی تم ہمیں بہت عزیز ہو، اسی وجہ سے ہم نے تمہیں تمہاری غلطی کی سزا نہیں دی بلکہ تمہیں معاف کر دیا اور تمہیں اس غلیظ جن سے بھی نجات دلا دی. ان کی بات سن کر میں حیران رہ گئی. کیا مطلب؟ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ان دونوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور کہنے لگے کہ میں شہنشاہ جنات ہوں اور یہ میرا خاص ملازم ہے، اور جس شاکر بابا کو تم جانتی ہو وہ دراصل ایک جن ہے. وہ ایک مسلمان جن تھا مگر اس نے کالے جادو کا کام شروع کر دیا تھا. اس وجہ سے ہم لوگوں نے اسے اپنی دنیا سے نکال دیا اور وہ انسانی دنیا میں آ کر رہنے لگا. ان کی یہ بات سن کر مجھے حیرانگی کا احساس ہوا، کیونکہ شاکر بابا کو میں کامل سمجھ رہی تھی مگر وہ ایک جن تھا، اور اتنے ٹائم تک میں اس جن سے ملتی رہی، اس سے بات کرتی رہی، اور ان بچوں کو میں نے اس جن کے حوالے کیا. نہ جانے اس نے بچوں کے ساتھ کیا سلوک کیا ہوگا.
میرے چہرے پر سوال پڑھ کر وہ کہنے لگے کہ وہ بچے بالکل ٹھیک ہیں اور تمہاری وجہ سے ہی ہم ان بچوں تک پہنچے۔ فکر مت کرو، ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں گے۔ اگر یہ کام تم نہ کرتی تو شاکر بابا کسی اور سے کروا لیتا، اور تمہاری وجہ سے ہی تو ہم شاکر بابا تک پہنچے۔ ہم اس بات سے لا علم تھے کہ یہ بچے آخر کون اغوا کر رہا ہے، کہاں جا رہے ہیں، اور پھر تمہارے ذریعے ہی تو ہم شاکر بابا تک پہنچے، وگرنہ نہ جانے کیا ہو جاتا۔ آج ہم جو تمہارے سامنے موجود ہیں، اس طرح سے تمہارے سامنے بیٹھ کر یوں بات نہ کر رہے ہوتے، بلکہ شاکر ہمیں تباہ کر چکا ہوتا۔ ان کی ساری باتیں الجھی ہوئی تھی جو کہ میرے سر کے اوپر سے گزر رہی تھی۔ میں نے انہیں کہا کہ کیا آپ مجھے تفصیل سے بتا سکتے ہیں کہ کیا ہوا تھا؟ انہوں نے گہری سانس لی اور کہنے لگے کہ شاکر ایک جن تھا جو اپنی طاقتیں بڑھانے کے لیے الٹے سیدھے عمل بھی کرتا تھا۔ جب ہم لوگوں کو یہ بات معلوم ہوئی تو ہم نے اسے اپنی دنیا سے نکال دیا اور وہ انسانی دنیا میں آ کر رہنے لگا۔ اس نے اپنا خفیہ ٹھکانہ بنایا تھا اور اس میں خاص عمل کیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے ہم لوگ اس کے ٹھکانے تک نہیں پہنچ پا رہے تھے۔ تم سے پہلے بھی اس نے کسی اور عورت کے ذریعے یہ کام کروایا تھا، مگر وہ عورت پکڑی گئی تھی، مگر اس نے شاکر کے بارے میں کچھ نہیں بتایا تھا اور اس نے زہر کھا کر جان دے دی۔ اس کے بعد شاکر نے تمہیں ڈھونڈا کیونکہ تم میں روحانی طاقت ہے اور تم ان چیزوں کو دیکھ سکتی ہو جو عام انسان نہیں دیکھ سکتا، اور شاکر کو ایسی ہی لڑکی کی تلاش تھی۔ شاکر تمہیں جس ہسپتال میں نرس کے بھیس میں بھیجتا تھا، وہ ہسپتال دراصل جنات کا تھا، اور وہاں پر جتنے بھی بچوں کی پیدائش ہوتی وہ تمام جنات کے بچے تھے، اور تم ان جنات کے بچوں کو ہی اٹھا کر شاکر تک پہنچا دیا کرتے۔ شامیر دراصل میرا بیٹا ہے۔ جس دن شامیر کی پیدائش ہوئی تھی اس دن میں چوکنا تھا اور کمرے کے آس پاس ہی موجود تھا، مگر میں اس وقت ایک خاص عمل سے اپنا حصار بنائے ہوئے تھا، اس وجہ سے تم مجھے نہیں دیکھ سکتی تھی، مگر میں یہ دیکھنا چاہتا تھا کہ کون ہے جو بچوں کو اغوا کر رہا ہے۔ مجھے اس بات کا یقین تھا کہ یقیناً میرے بیٹے کو اغوا کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی، جو کہ میرا خیال غلط نہیں تھا۔ جب تم وہاں پر آئی تو میں تمہیں دیکھتے ہی پہچان گیا، اور مجھے اس بات پر مایوسی کا احساس بھی ہوا کہ تمہارے جیسی لڑکی کو اس قدر غلط کام نہیں کرنا چاہیے تھا، مگر جب مجھے مکمل طور پر تمہارے حالات کا علم ہوا تو مجھے تم ایک حد تک مظلوم ہی معلوم ہوئے۔ تم یہ سب اپنی ماں کو بچانے کے لیے کر رہی تھی، اور جب تم جنگل میں موجود تھی تب میں بھی تمہارے ساتھ ہر جگہ موجود تھا، مگر جب تم نے شامیر کو اپنے گھر میں واپس رکھ کر واپس شاکر کے پاس جا کر جھوٹ بولا تو میں حیران رہ گیا۔ میں جانتا تھا کہ تم نے کبھی جھوٹ نہیں بولا، اور محض شامیر کو بچانے کے لیے تم نے جھوٹ بولا تھا، اور تمہیں شامیر میں اس قدر کشش اسی لیے محسوس ہو رہی تھی کیونکہ اس کی ماں تمہاری بچپن کی دوست تھی اور تم دونوں نے ایک ساتھ بہت وقت گزارا تھا، اسی وجہ سے تمہیں شامیر سے انسیت بھی محسوس ہو رہی تھی۔ میں چاہتا تھا اسی وقت شامیر کو دنیا میں واپس لے جا سکتا تھا، مگر میں نے اسے محض تمہارے لیے کچھ دن تمہارے گھر رہنے دیا، اور اس کی حفاظت کے لیے آس پاس میرے لوگ موجود تھے۔ جب تم ہسپتال چلی جاتی تب ہم شامیر کو اپنے گھر لے جاتے، اور تم جب واپس آتی تو اسے یہیں واپس لوٹا دیا کرتے، مگر اب تک ہم اس بات سے انجان تھے کہ تم یہ کام کس لیے کر رہی ہو۔ اور اس دن جب شاکر تمہارے گھر آیا تب ہمیں معلوم ہوا تھا کہ یہ سب کرنے والا کوئی اور نہیں بلکہ شاکر ہے، اور پھر اسی دن ہم نے اسے اپنی قید میں لے لیا تھا۔ اب وہ جیل میں بند ہے اور ساری زندگی جیل میں سڑے گا، اس کے ساتھ ساتھ اس کے چیلے بھی جیل میں کالے کرتوتوں کی سزا بھگت رہے ہیں۔ اس نے تمہاری ماں کو ایک طلسمی جگہ پر قید کر دیا تھا، اس کا وہ راستہ بتانے پر رضامند نہیں تھا۔ بہت مشکل سے اس نے تمہاری ماں کا پتہ بتایا اور ہم اسے اس دنیا میں واپس چھوڑ کر گئے۔ اب جب مجھے ساری بات معلوم ہوئی تو میں حیران رہ گئی، اپنی طاقت کو ایک حد تک میں بھول گئی تھی۔ مجھے لگنے لگا کہ شاید بچپن کی یہ بات بچپن کے ساتھ ہی ختم ہو گئی، اب مجھ میں یہ طاقت نہیں رہی۔ مگر اب جب میں نے جنات کو اپنی نظروں سے دیکھا اور ان سے باتیں سنی تو مجھے سب یقین ہو گیا کہ ابھی بھی مجھ میں وہ طاقت موجود ہے اور میں ابھی ان چیزوں کو دیکھ سکتی ہوں جنہیں عام انسان نہیں دیکھ سکتا۔ یہ جان کر مجھے انجانی سی خوشی کا احساس ہوا۔ اس بات کو کتنے سال گزر چکے ہیں، شامیر بھی اب جوان ہو چکا ہے، اکثر وہ ہماری حویلی میں آتا ہے
ابھی بھی بہت سارے جنات میں نے دادا ابو کے کمرے کے باہر موجود دیکھے۔ اکثر انہیں یاد کر کے روتے ہیں اور ان کی باتیں ایک دوسرے کے سامنے دہراتے ہیں، اور میں حیران ہوتی ہوں کہ جنات کے دلوں میں میرے دادا جان کی اس قدر محبت بیٹھ گئی ہے کہ وہ اپنی وفات کے بعد بھی ان کے دلوں میں زندہ ہے۔ میرے شوہر اس حقیقت سے لا علم ہے کہ مجھ میں روحانیت موجود ہے۔ جب بھی وہ مجھے کسی اندیکھی مخلوق سے بات کرتے دیکھتے تو مجھ پر ہنستے کہ تم اکیلے باتیں کرنے کی عادی ہو، اور میں مسکرا کر ان کی بات ٹال دیتی ہوں۔ میں نے کبھی ان سے اپنی اس بات کا ذکر نہیں کیا تھا۔ اب میری زندگی میں آسانیاں ہی آسانیاں ہیں، اور میرے دل میں جو یہ احساس ندامت ہے کہ وہ بچے نہ جانے موت کے منہ میں چلے گئے ہوں گے، ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا۔ اب جب میں نے دیکھا کہ وہ اپنی ماؤں کے ساتھ خوشباش زندگی گزار رہے، تو یہ دیکھ کر میں مطمئن ہو گئی تھی۔ مجھے شہنشاہ جنات نے بتایا کہ وہ کالے جادو کے ذریعے ان بچوں کی بلی دینا چاہتا تھا اور اپنی طاقتوں کو بڑھانا چاہتا تھا، اور یہ کام اس نے اماؤس کی رات کرنا تھا۔ ابھی وہ اماؤس کی رات نہیں آئی تھی، اسی وجہ سے وہ تمام بچے محفوظ تھے اور زندہ تھے۔ جب تک وہ مخصوص تعداد میں بچوں کو اپنے آستانے پر اکٹھا نہ کر لیتا، تب تک وہ یہ کام نہیں کر سکتا تھا۔ مگر اس سے پہلے ہی اس کا بنا بنایا کھیل بگڑ گیا، اور یوں وہ اپنے لالچ کی وجہ سے اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ اسے سزائے موت ہو گئی تھی، اور اس کا اختتام بھی بدی پر ہوا تھا۔ گھر میں آنے والے جنات مجھے مشورہ دیتے کہ مجھے اپنے دادا کی گدی کو سنبھال لینا چاہیے، مگر مجھے یہ سب پسند نہیں تھا۔ میں پیری فقیری کے چکر میں نہیں پڑنا چاہتی تھی، اسی وجہ سے مجبور لوگوں کی بنا غرض کے مدد کر دیا کرتی اور ان کے کام بھی آ جاتے۔